अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, प्यारे बच्चों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे, खैर वाफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि हमारे चैनल के माध्यम से क्लास 9 से लेकर क्लास 12 तक की उर्दू की तैयारी शुरू कर दी गई है और गाहे बगाहे रोज़ क्लास तो आपकी ली जा रही है। हम उम्मीद करते हैं कि आपको इन क्लास समझ में भी आ रहा होगा। तो माक़बल में हमने जो पढ़ाया था क्लास 11th का, यानी कि कहकशां हिस्सा अव्वल, ये देख रहे हैं, ये 11th क्लास के 11वीं जमात के बच्चों के लिए है। इसको अभी हमने शुरू किया, खुतबा पढ़ाया, उसके बाद सर सैयद अहमद ख़ान के बारे में पढ़ाया, फिर उसके बाद इनका लिखा हुआ जो खुतबा है आपके निसाब के अंदर शामिल है, हिंदू और मुसलमान एक कौम है। आज हम उसको पढ़ने वाले हैं। तो चलिए बेला ताख़िर शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले वही बात जो घिसी पिटी है कि अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और दूसरों तक शेयर कर दे। और मैं आपको बताता चलूँ कि जो भी पढ़ाया जाएगा इसका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव जो भी सवाल और जवाब होगा टेलीग्राम पे डाल दिया जाएगा। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, आप वहां से जाकर मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। कहते हैं, हिंदू और मुसलमान एक कौम है। ए मेरे दोस्तों, तुम्हारे मुल्क हिंदुस्तान में दो कौमें आबाद हैं जो हिंदू और मुसलमान के नाम से मशहूर है। यानी कि इस हिंदुस्तान के अंदर दो कौमें आबाद हैं जिसे हिंदू और मुसलमान के नाम से जाना जाता है। उसके बाद कहते हैं, जिस तरह के इंसान में यानी बाज़ आज़ाए रईसा है, इसी तरह हिंदुस्तान के लिए वही दोनों कौमें बमंजिल आज़ाए रईसा के हैं। हिंदू हो या मुस्लिम होना इंसान का अंदरूनी ख्याल बिलाक़ीदा है। यानी कि देखिए, हिंदू होना या मुसलमान होना यह इंसान का अंदर का अक़ीदा है जिसको बैरूनी मामलात और आपस के बर्ताव से कुछ ताल्लुक़ नहीं है कि नहीं। यानी कि आपसी बर्ताव से कोई ताल्लुक़ वगैरह नहीं है। क्या खूब कहा है जिसने कहा है कि इंसान के दो हिस्से हैं, उसके दिल का ख्याल या अक़ल खुदा का हिस्सा है और उसका अखलाक और मेल जोल और एक दूसरे की हमदर्दी उसके अबनाए जिन्स का हिस्सा है। बस खुदा के हिस्से को खुदा पर छोड़ दो और जो तुम्हारा हिस्सा है उससे मतलब रखो, है कि नहीं। यानी कि देखिए, इंसान जो है ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जो अहकाम जो इंसानों के ऊपर नाफिज किया गया है, तो उसको तो यानी कि जो अल्लाह का हक़ है वो तो अल्लाह के ऊपर छोड़ ही देना चाहिए, लेकिन जो बंदों का हुकूक है उससे बाज नहीं आना चाहिए। मतलब उसको मद्देनज़र रखते हुए अपनी ज़िंदगी को गुजारना चाहिए, समझ रहे ना। उसी चीज़ को यहाँ पे सर सैयद अहमद ख़ान बताना चाहते हैं कि हिंदू हो मुसलमान हो, ये सब के सब क्या है, अंदरूनी ख्याल है कि नहीं, अंदरूनी उनका अक़ीदा है, लेकिन इंसानी जो क्या कहते हैं समाज है उसके अंदर बज़ाहिर तो कोई चीज़ें समझ में नहीं आती। मतलब इनका ये कहना है। आगे बढ़ते हैं, कहते हैं, ए अजीज़ो, जिस तरह हिंदुओं की शरीफ कौमें इस मुल्क में आई, इसी तरह हम भी इस मुल्क में आए। यानी कि जिस तरह से इस हिंदुस्तान के अंदर हिंदू कौमें आई, इसी तरीके से हम भी इस मुल्क में आए। हिंदू अपना मुल्क भूल गए, अपने देश से परदेश होने का ज़माना उनको याद नहीं रहा और हिंदुस्तान ही को उन्होंने अपना वतन समझा और ये जाना कि हिमालय और बंदिया चल के दरमियान ही हमारा वतन है। हमको भी अपना मुल्क छोड़े सैकड़ों बरस हो गए, न वहाँ की आबो हवा हमको याद है, न उस मुल्क की फ़ज़ा की खूबसूरती, न वहाँ के फूलों की तरोताज़गी और न मेवों की लज़्ज़त और न अपने मुक़द्दस रतीले व कंकीरीले मुल्क की बरकत। हमने भी हिंदुस्तान को अपना वतन समझा और अपने से पेश कदमों की तरह हम भी इस मुल्क में रह पड़े। यानी जिस तरीके से दूसरी जगहों से आकर गैर मुस्लिम जो थे इस हिंदुस्तान के अंदर रहने लगे, इसी तरीके से हम भी क्या थे, इस हिंदुस्तान के बाशिंदे नहीं थे, हम भी आए तो हम भी अपने उन्हीं की तरह क्या हुआ, अपने देश को भूल गए, अपनी मिट्टी को भूल गए, अपने रेतीली मिट्टी को, वहाँ के आबो हवा को भूल गए। तो कहते हैं कि पेश कदमों की तरह हम भी इस मुल्क में रह पड़े, उसी को कहते हैं। बस अब हिंदुस्तान ही हम दोनों का वतन है, हिंदुस्तान ही की हवा से हम दोनों जीते हैं, मुक़द्दस गंगा जमुना का पानी हम दोनों पीते हैं, हिंदुस्तान ही की ज़मीन की पैदावार हम दोनों खाते हैं, मरने में जीने में दोनों का साथ है। यानी कि हम उसी ज़मीन पे मरते हैं जहाँ पे हिंदू जो रहते हैं, यानी कि इस हिंदुस्तान के सरज़मीन पे हमारा मरना जीना है और इसी हिंदुस्तान के सरज़मीन पर जिस तरीके से गैर मुस्लिमों का मरना और जीना है, इसी तरीके से हमारा भी मरना और जीना है। आरी बात समझ में। उसके बाद कहते हैं
ہندوستان میں رہتے رہتے دونوں کا خون بدل گیا، دونوں کی رنگینی رنگیں ایک سی ہو گئی، دونوں کی صورتیں بدل کر ایک دوسرے کے مشابہ ہو گئی۔ مسلمانوں نے ہندوؤں کی سینکڑوں رسمیں اختیار کر لی، ہندوؤں نے مسلمانوں کے سینکڑوں عادتیں لے لی، ہے کہ نہیں؟ یہ دیکھنے کو بھی ملتا ہے، یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے کہ ہندوؤں کا بہت ساری رسمیں مسلمانوں کے اندر آ گیا اور مسلمانوں کی بہت ساری عادتیں ہندوؤں نے بھی اپنا لیا ہے۔ یہاں تک کہ ہم دونوں آپس میں ملے، ہم دونوں نے مل کر ایک نئی زبان اردو پیدا کر لی جو نہ ہماری زبان تھی نہ ان کی۔ پس اگر ہم اس حصے سے جو ہم دونوں میں خدا کا حصہ قطع نظر کریں تو در حقیقت ہندوستان میں ہم دونوں باعتبار اہل وطن ہونے کے ایک قوم ہیں، اور ہم دونوں کے اتفاق اور باہمی ہمدردی اور آپسی کی محبت سے ملک کی اور ہم دونوں کی ترقی و بہبودی ممکن ہے، اور آپس کے نفاق اور ضد و عداوت اور دوسرے کی بدخواہی سے ہم دونوں برباد ہونے والے ہیں۔ افسوس ہے ان لوگوں پر جو اس نقطے کو نہیں سمجھتے اور آپس میں ان دونوں قوموں میں تفرقہ ڈالنے کے خیالات پیدا کرتے ہیں، اور یہ نہیں سمجھتے کہ اس مضرت اور نقصان میں خود بھی شامل ہے، اور اپنے آپ کو پانوں پر کلہاڑی مارتے ہیں۔ یعنی کہ سر سید احمد خان نے یہ بہت ہی عمدہ جملہ کہا ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ یہاں کے رہنے والے لوگوں کے اندر اگر کسی بھی طرح کا تنازع ہوتا ہے، جھگڑا ہوتا ہے، کسی طریقے سے مار پیٹ ہوتی ہے، تو پھر ظاہر سی بات ہے ایک کا نقصان نہیں ہوگا بلکہ سب کا نقصان ہوگا۔ تو یہ وہی بات ہو گئی کہ اپنے ہی پاؤں پہ کیا مرنا، کلہاڑی مارنا، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد کہتے ہیں، اے میرے دوستوں، میں نے بارہا کہا ہے اور پھر کہتا ہوں کہ ہندوستان ایک دلہن کے مانند ہے جس کی خوبصورت اور رسیلی آنکھیں ہندو اور مسلمان ہیں۔ سمجھ میں آ رہی بات ہے؟ جس کی خوبصورت اور رسیلی آنکھیں ہندو اور مسلمان ہیں، اگر وہ دونوں آپس میں نفاق رکھیں گے تو وہ پیاری دلہن بھنگی ہو جائے گی، اور اگر ایک دوسرے کو برباد کریں گے تو وہ کانری بن جائے گی۔ بس اے ہندوستان کے رہنے والوں، ہندو مسلمانوں، اب تم کو اختیار ہے کہ چاہو اس دلہن کو بھینگا بناؤ، چاہو تو کان را، ٹھیک ہے نا۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس ہندوستان جس طریقے سے ایک دلہن کی خوبصورتی اس کی دونوں آنکھیں ہوتی ہے، اسی طریقے سے اس ہندوستان کی بھی خوبصورتی ہندو اور مسلمان ہے۔ اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک بھی اگر ختم ہو جائے تو پھر اس ہندوستان کی خوبصورتی نہیں رہ پائے گی۔ جس طریقے سے اگر دلہن کے دونوں آنکھوں میں سے ایک آنکھ چلی جائے تو پھر اس کی خوبصورتی باقی نہیں رہتی، اسی طریقے سے ہمارے ہندوستان کا بھی خوبصورتی باقی نہیں رہے گا۔ بس فرق اتنا ہے کہ سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے ان لوگوں کو جو اس بات میں لگے ہوئے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے لڑایا جائے اور آپس میں تنازع تفرقہ ڈال کر لوگوں کو آپس میں لڑوا کر ایک دوسرے کو ختم کرنے کی سازش میں لگے ہوئے ہیں۔ ان کو یہ باتیں سوچنی چاہیے کہ ہم خود ہی اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار رہے ہیں۔ آگے کہتے ہیں، بے شک انسانوں میں باہم کبھی کبھی رنج ہو جانا ایک قدرتی بات ہے کہ نہیں؟ ظاہر سی بات ہے کہ آپس میں آدمی رہتا ہے تو باہم اختلافات کا ہونا یہ قدرتی بات ہے، ہندو اور مسلمان پر موقوف نہیں ہے۔ آپس میں ہندوؤں میں مسلمانوں میں بھائیوں میں، باپ بیٹوں میں، ماں بیٹیوں میں رنج ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ یہ گھسی پیٹی بات نہیں ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ ایک دوسرے میں رنج اور ایک دوسرے سے آپس میں تفرقہ نہیں پڑتا ہے، بلکہ پڑ جاتا ہے، مگر اس رنج کو قائم رکھنا اور پکائے جانا اور بڑھائے جانا انسان کی، ملک کی، قوم کی، خاندان کی پوری بدبختی ہے۔ کیا مبارک ہیں وہ لوگ جو معافی چاہتے ہیں اور اس گرہ کے کھولنے میں جو محبت میں اتفاق سے پڑ گئی ہے پیش قدمی کرتے ہیں، اور اپنے بھائی یا ہم وطن یا ہم قوم سے بے قصور ہونے پر بھی معافی چاہتے ہیں، اور محبت کو ٹوٹنے نہیں دیتے۔ مقلب القلوب، تو ہندوستان کے لوگوں کے دلوں کو اسی طرف پھیر دے، ٹھیک ہے نا۔ یعنی کہ یہ کہتے ہیں کہ بڑی مقدس ہے، بڑی اہم ہے وہ لوگ جو آپس میں رنجش ہونے کے باوجود بھی وہ اپنے رشتے کو ختم نہیں کرتے ہیں، اپنے درمیان کوئی تنازع نہیں اختیار کرتے ہیں، اور اپنی محبت کو ٹوٹنے نہیں دیتے ہیں۔ کہتے ہیں نا، کہا بھی جاتا ہے اگر کوئی غلطی ہو جائے، یہ کہ آپسی رنجش ہو جائے تو اپنوں کے سامنے غلطی نہ ہونے کے باوجود بھی جھک جانا، یہ قابلیت ہے اور یہ عقل مندی کی دلیل ہے، ورنہ تو پھر اکڑنا یہ تناور کی درخت ہوتا ہے جس کے اندر کوئی پھل وغیرہ نہیں ہوتا ہے۔ چونکہ آپ جانتے ہیں کہ جس پھل کے اندر درخت ہوتا ہے وہ کبھی بھی اکڑتا نہیں ہے، یعنی کہ اکڑ کر وہ کھڑا نہیں ہوتا بلکہ وہ جھکا ہوا ہوتا ہے۔ تو ہمیں بھی پڑھنے والوں کو بھی
ان باتوں کو خیال رکھنا چاہیے کہ ہم پڑھ رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے پڑھنے والے بچے اور پڑھنے والے لوگ اس پھلدار درخت کی طرح ہوتے ہیں جو ہمیشہ اپنے فائدہ نہیں سوچتا بلکہ دوسروں کو فائدہ سوچتا ہے، دوسروں کو نفع پہنچاتے رہتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو بہرحال اسی کو یہاں پہ آخر میں کہتے ہیں کہ مقلب القلوب، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ کہتے ہیں یہ کہ جو دلوں کو پھیرنے والے ہیں، تو اے مقلب القلوب، اگر اس سے در حقیقت اشارہ ہے اللہ رب العزت کی جانب کہ جو دلوں کو پھیرنے والے ہیں، اے اللہ تو ہندوستان کے لوگوں کے دلوں کو اسی طرح پھیر دے، مطلب یہ کہ آپسی رنجش، آپسی تناؤ، آپسی جھگڑا کو بالکل ختم کر دے، آپسی میں بھائی چارگی عطا کر دے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ رہا بچوں آپ کے درمیان ہندو اور مسلمان ایک قوم ہے، سر سید احمد خان صاحب کا لکھا ہوا خطبہ جو آپ کے نصاب کے اندر شامل تھا، ہم نے پڑھا دیا۔ امید کرتے ہیں کہ آج کا سبق یہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ تو اب اجازت دیجیے، پھر ملیں گے اگلے والے سبق میں، اسی پر اختتام کرتے ہیں۔ خدا حافظ۔